السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے تمام معزز ناظرین خیر وافیت سے ہوں گے۔ ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، پاکستان کی مشہور المعروف شخصیت شیخ قاری کرامت نعیمی صاحب رضائے الہی سے انتقال کر گئے ہیں۔ شیخ قاری کرامت علی نعیمی کے انتقال کے متعلق مولانا طارق جمیل صاحب کا بڑا بیان سامنے آ گیا۔ مولانا طارق جمیل نے اپنے بیان میں کرامت علی نعیمی صاحب کے متعلق کیا کہا، آئیے ناظرین ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں مکمل تفصیل سے بتاتے ہیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔ جی ناظرین گرامی، مولانا طارق جمیل صاحب کا اپنے بیان میں کہنا ہے، شیخ قاری کرامت علی نعیمی کے اچانک انتقال کی خبر سن کر مجھے بہت دکھ ہوا۔ مولانا طارق جمیل صاحب کا کہنا ہے، شیخ قاری کرامت علی نعیمی صاحب سے میں کافی بار ملاقات کر چکا ہوں۔ شیخ قاری کرامت علی نعیمی صاحب بہت اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے، میں انہیں اپنا استاد سمجھتا تھا اور ان سے بہت محبت کرتا تھا۔ مولانا طارق جمیل صاحب نے شیخ قاری کرامت علی نعیمی صاحب کی مغفرت کے لیے دعا کی اور بھرپور دکھ کا اظہار کیا۔ آئی ہوپ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ دلچسپ معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔